السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل شکر اور رحمت کے ساتھ آج کی ویڈیو کرتے ہیں شروع. تو فرینڈز فائنلی اس ویڈیو میں پاکستان کی فائنل پلیئنگ 11 آپ کو بتانے والے ہیں جو پہلے ٹی ٹوینٹی میں قذافی اسٹیڈیم میں پاکستان کی پلیئنگ 11 کھیلے گی. پاکستان کے کیپٹن سرفراز احمد نے بہت ہی خطرناک پلیئنگ 11 جو کہ اناؤنس کر دی ہے یہی پہلے ٹی ٹوینٹی میچ میں کھیلے گی, اسے ہٹ کر کوئی پلیئر نہیں کھیلے گا. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو جلدی سبسکرائب کر دیں اور ساتھ کے بیل آئکن پر لازمی کلک کریں. چلیے ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں. تو پلیئنگ 11 بہت ہی مزیدار ہے جو کہ دو پلیئر کی واپسی ہو چکی ہے, سوری تین پلیئر کی واپسی ہو چکی ہے اور تینوں پلیئر کو پہلے ٹی ٹوینٹی میچ میں کھلایا جائے گا. آئیے دیکھتے ہیں پاکستان کے نمبر ون پر ہوں گے احمد شہزاد. پاکستان کرکٹ ٹیم کے بہت بڑے بلے باز ہیں. کوئٹہ گریڈیٹر کی طرف سے انہوں نے کافی اچھی جو کہ اننگ کھیلی تھی پی ایس ایل 2019 میں. نمبر ٹو پر فخر زمان ہوں گے. نمبر تھری پر پاکستان کرکٹ ٹیم کے بھروسے مند بلے باز بابر اعظم. نمبر فور پر عمر اکمل کو موقع ملا ہے. عمر اکمل بھی کوئٹہ گریڈیٹر کی ٹیم سے تعلق رکھتے ہیں اور انہوں نے 2019 کے پی ایس ایل میں کافی شاندار پرفارمنس دکھائی تھی, اسی وجہ سے ان کو ٹیم میں لایا گیا ہے کہ ایک بار پھر یہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے کچھ کر سکیں. لیکن اگر اس بار احمد شہزاد یا عمر اکمل کو پاکستان ٹیم میں کرنے کے لیے موقع دیا گیا ہے لیکن یہ پھر بھی کچھ نہ کریں تو ان کو پاکستان ٹیم کے لیے ہمیشہ سے نکال دیا جائے گا اور نئے پلیئر کو موقع دیا جائے گا. نمبر فور پر عمر اکمل اور نمبر فائیو پر احمد شہزاد سوری سرفراز احمد ہوں گے پاکستان کرکٹ ٹیم کے وکٹ کیپر اور کیپٹن. نمبر سکس پر بہت بڑے پلیئر آصف علی ہوں گے جن کو ون ڈے میں موقع نہیں ملا اور ٹی ٹوینٹی میں کھلایا جائے گا اور یہ ٹی ٹوینٹی کے پلیئر کافی اچھے ہیں. نمبر سکس پر یہ تھے اور نمبر سیون پر فہیم اشرف ہوں گے, ان کو بھی موقع ملا ہے, ان کو بھی پاکستان ٹیم میں واپس لایا گیا ہے. اور نمبر ایٹ پر شاداب خان ہوں گے پاکستان کرکٹ ٹیم کے بہت بڑے جو کہ یہ بھی بلے باز ہیں اور بیٹنگ بھی سوری بالنگ بھی بہت ہی کمال کی کرتے ہیں لیکن بالنگ اتنی اچھی آج کل نہیں کر رہے, بیٹنگ کاٹ لیتے ہیں. اس کے بعد نمبر نائن پر محمد حسنین کو موقع ملے گا ٹی ٹوینٹی میں, او ڈی اے میں موقع نہیں ملا اور ٹی ٹوینٹی میں موقع ملے گا. اس کے علاوہ محمد عامر ہوں گے اور عثمان خان شنواری ہوں گے. یہ پاکستان کی پلیئنگ 11 ہے جو پہلے ٹی ٹوینٹی میچ میں کھیلے گی. تو بارش کی بات کریں تو بارش کے چانس آدھے 50% چانس ہے بارش کے, بارش آ بھی سکتی ہے اور نہیں بھی آ سکتی. تو آپ اگر میچ انجوائے کرنا ہے تو آپ گراؤنڈ میں جا کر لائیو میچ دیکھیں اور انجوائے کیجیے. تو آپ کو ملتے ہیں نیکسٹ اچھی ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.